खूबसूरत लबो लहजे के शायर नासिर अदील साहब। दिल दी धड़कन खाम न समझी, दिल दी धड़कन खाम न समझी, इश्क दी लौकूं आम न समझी। दिल दी धड़कन खाम न समझी, इश्क दी लौकूं आम न समझी। नूर विसाल दा आखिर मिलसी, हिजर दी शाम को शाम न समझी। बहुत से खूबसूरत शायर अपना खूबसूरत कलाम पेश करके दाद समेट चुके हैं। अब एक खूबसूरत शायर ज़िंदगी जिनकी शायरी में बोलती है, जिनकी बातों से ज़िंदगी की महक आती है, बहुत से खूबसूरत अशार के खालिक आज की इस तकरीब के सदर मोहतरम गुजारिश करूँगा जनाब ज़ीशान अतहर साहब से कि वो तशरीफ़ लाएंगे और अपना खूबसूरत कलाम पेश करेंगे। जनाब ज़ीशान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस तकरीब के इनेकाद के हवाले से मेरा खुशगवार फरीज़ा है कि मैं मुंतज़मीन का, आप तमाम अहबाब का शुक्रिया अदा करूं। चंद अशार पेश करके इजाज़त चाहूँगा कि दुनिया में जिस जगह भी गुजारे का काम है, दुनिया में जिस जगह भी गुजारे का काम है, मेरी तरह किसी थके हारे का काम है। दुनिया में जिस जगह भी गुजारे का काम है, मेरी तरह किसी थके हारे का काम है। और बेटे को मैंने इश्क से रोका नहीं मगर, बेटे को मैंने इश्क से रोका नहीं मगर, इतना बता दिया था खसारे का काम है। बेटे को मैंने इश्क से रोका नहीं मगर, इतना बता दिया था खसारे का काम है। थैंक यू। और जो तुझसे मिलता है तुझसे कलाम करता है, जो तुझसे मिलता है तुझसे कलाम करता है, वो जो भी हो मेरे हिस्से का काम करता है। जो तुझसे मिलता है तुझसे कलाम करता है, वो जो भी हो मेरे हिस्से का काम करता है। और शेर देखिए कि हमें तो उम्र लगी बात को बनाते हुए, हमें तो उम्र लगी बात को बनाते हुए, तू एक रात में किस्सा तमाम करता है। हमें तो उम्र लगी बात को बनाते हुए, तू एक रात में किस्सा तमाम करता है। और एक ताज़ा गज़ल के चंद अशार पेश करूँगा कि लेकिन आखिर में फिर एक, क्योंकि नज़्म की भी रिवायत चल पड़ी है और नज़ीम साहब भी मौजूद हैं, तो नज़्म के बगैर तो ये मुशायरा नामुकम्मल रहेगा कि अनकही बात की तकलीफ़ बड़ी होती है, अनकही बात की तकलीफ़ बड़ी होती है, ज़हन में जैसे कोई कील गड़ी होती है। अनकही बात की तकलीफ़ बड़ी होती है, ज़हन में जैसे कोई कील गड़ी होती है। और उसका अंजाम तो बच्चा भी बता सकता है, उसका अंजाम तो बच्चा भी बता सकता है, जो पतंग उड़ते ही कीकर में अड़ी होती है। उसका अंजाम तो बच्चा भी बता सकता है, जो पतंग उड़ते ही कीकर में अड़ी होती है। और साल हर साल की तन्हाई का ये फ़ायदा है, साल हर साल की तन्हाई का ये फ़ायदा है, जिस जगह रखता हूँ मैं चीज़ पड़ी होती है। साल हर साल की तन्हाई का ये फ़ायदा है, जिस जगह रखता हूँ मैं चीज़ पड़ी होती है। और दिल भी अब चलता है यादों का सहारा लेकर, दिल भी अब चलता है यादों का सहारा लेकर, जैसे कमज़ोर के हाथों में छड़ी होती है।
چلتا ہے یادوں کا سہارا لے کر، جیسے کمزور کے ہاتھوں میں چھڑی ہوتی ہے، اور اس کے کوچے میں میرا اتنا ادب کیا کم ہے، اس کے کوچے میں میرا اتنا ادب کیا کم ہے، بیٹھا رہتا ہوں میں دیوار کھڑی ہوتی ہے، اس کے کوچے میں میرا اتنا ادب کیا کم ہے، بیٹھا رہتا ہوں میں دیوار کھڑی ہوتی ہے، اور میں تو تاخیر کے ہونے کا مزہ لیتا ہوں، میں تو تاخیر کے ہونے کا مزہ لیتا ہوں، ورنہ ہر وقت کلائی پہ گھڑی ہوتی ہے، میں تو تاخیر کے ہونے کا مزہ لیتا ہوں، ورنہ ہر وقت کلائی پہ گھڑی ہوتی ہے، اور ہر قدم پاؤں سے وحشی کے لپٹنے والی، ہر قدم پاؤں سے وحشی کے لپٹنے والی اپنی زنجیر کی آوارہ کڑی ہوتی ہے، ہر قدم پاؤں سے وحشی کے لپٹنے والی اپنی زنجیر کی آوارہ کڑی ہوتی ہے، اور ہم تو یوں جھٹکے گئے دستے قضا سے ذیشان، ہم تو یوں جھٹکے گئے دستے قضا سے ذیشان، جیسے سگریٹ سے کوئی راکھ جھڑی ہوتی ہے، ہم تو یوں جھٹکے گئے دستے قضا سے ذیشان، جیسے سگریٹ سے کوئی راکھ جھڑی ہوتی ہے، ان کہی بات کی تکلیف بڑی ہوتی ہے، ذہن میں جیسے کوئی کیل گڑی ہوتی ہے۔ اور آخر میں یہ 2-3 اشعار سنا کے جانا چاہوں گا۔ نظمی سنائیں گے آپ کی جی سر ضرور، وہ تو آپ کی یاد دہانی کے لیے چھوڑ دیجیے۔ جی 2-3 یہ تازہ 2-3 شعر کہ ہدف پہ ٹھیک میرا جب نشانہ لگنے لگا، ہدف پہ ٹھیک میرا جب نشانہ لگنے لگا، یہ مشغلہ مجھے پھر عامیانہ لگنے لگا، ہدف پہ ٹھیک میرا جب نشانہ لگنے لگا، یہ مشغلہ مجھے پھر عامیانہ لگنے لگا، اور زمین شہر میں آئی تو قبضہ گیروں کو، زمین شہر میں آئی تو قبضہ گیروں کو، یہ گھر یہ میرا خرابہ خزانہ لگنے لگا، زمین شہر میں آئی تو قبضہ گیروں کو، یہ گھر یہ میرا خرابہ خزانہ لگنے لگا، اور کبھی میں خانہ بدوشوں پہ خوب ہنستا تھا، کبھی میں خانہ بدوشوں پہ خوب ہنستا تھا، پھر اپنا گھر بھی مجھے قید خانہ لگنے لگا، کبھی میں خانہ بدوشوں پہ خوب ہنستا تھا، پھر اپنا گھر بھی مجھے قید خانہ لگنے لگا، اور ابھی تو بات بھی پوری ہوئی نہ تھی میری کہ لوگ اٹھ گئے میزوں پہ کھانا لگنے لگا۔ یہ جتنے بھی صدور ہیں ان کے غم کو سامنے رکھیں کہ ابھی تو بات بھی پوری ہوئی نہ تھی میری کہ لوگ اٹھ گئے میزوں پہ کھانا لگنے لگا، اور نہیں ملے گا کبھی وہ حقیقی دنیا میں، نہیں ملے گا کبھی وہ حقیقی دنیا میں، خیال جس کا مجھے شاعرانہ لگنے لگا، نہیں ملے گا کبھی وہ حقیقی دنیا میں، خیال جس کا مجھے شاعرانہ لگنے لگا، اور کھلی نشانی ہے ذیشان یہ بڑھاپے کی، کھلی نشانی ہے ذیشان یہ بڑھاپے کی، تجھے بھی اچھا گزشتہ زمانہ لگنے لگا، کھلی نشانی ہے ذیشان یہ بڑھاپے کی، تجھے بھی اچھا گزشتہ زمانہ لگنے لگا، اور ہدف پہ ٹھیک میرا جب نشانہ لگنے لگا، یہ مشغلہ مجھے پھر عامیانہ لگنے لگا۔ آخر میں ایک نظم، اور نظم کا عنوان ہے ریٹائرڈ لائف۔ تو چند مصرے ہیں جناب اظہر ندیم کی نظر کر رہا ہوں کہ کان پر دھر کے اینک نظر کی، سر کے باقی بچے بال کالے کی۔ میں کیا اینک لگا لوں؟ کان پر دھر کے اینک نظر کی، سر کے باقی بچے بال کالے کیے، مستقل عارضوں سے فقط عارضی فائدے کے لیے صبح دم گولیاں پھانک کر چائے پی۔ کان پر دھر کے اینک نظر کی، سر کے باقی بچے بال کالے کیے، مستقل عارضوں سے فقط عارضی فائدے کے لیے صبح دم گولیاں پھانک کر چائے پی، اور تھام کر یاد کا لڑکھڑاتا عصا 2 قدم سیر کی۔
تھام کر یاد کا لڑکھڑاتا عصا، 2 قدم سیر کی اپنی شکل سماعت کی خامی کو خود میں گم آدمی کی اداکاریوں میں چھپایا۔ اپنی شکل سماعت کی خامی کو خود میں گم آدمی کی اداکاریوں میں چھپایا، اور بھولنے کے بڑھاپے میں جو فائدے ہیں سبھی، تاکہ نسیاں پہ رکھتے ہوئے دونوں ہاتھوں کی پوروں پہ، بھولنے کے بڑھاپے میں، لیکن بھول بھی گیا ہوں، بھولنے کے بڑھاپے میں جو فائدے ہیں سبھی، تاکہ نسیاں پہ رکھتے ہوئے پینشن کی وصولی کی تاریخ کی، دونوں ہاتھوں کی پوروں پہ تسبیح کی۔ بھولنے کے بڑھاپے میں جو فائدے ہیں سبھی، تاکہ نسیاں پہ رکھتے ہوئے پینشن کی وصولی کی تاریخ کی، دونوں ہاتھوں کی پوروں پہ تسبیح کی، یہ بھی اب روز کا کام ہے۔ پھیکی ابلی ہوئی بے مزہ سبزیوں کو نگلتے ہوئے، روز و شب اب یہی میں ہوں جو، پھیکی ابلی ہوئی بے مزہ سبزیوں کو نگلتے ہوئے، روز و شب اب یہی میں ہوں جو صرف زندہ نظر آنے کی کوششوں کا اسیر اور پابند ہے۔ روز کی اس مشقت کا حاصل کسی ملنے والے کا حیرت بھرا ایک جملہ، یار تو ابھی تک تنو مند ہے۔ روز کی اس مشقت کا حاصل کسی ملنے والے کا حیرت بھرا ایک جملہ، یار تو ابھی تک تنو مند ہے۔ کان پر دھر کے اینک نظر کی، سر کے باقی بچے بال کالے کیے۔ آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ۔ یہ تھے جناب ذیشان اطہر، خوبصورت کلام، اور آخر میں